سورۃ القصص کا کے آخری جو دو رکوع ہیں ان میں سے سیکنڈ لاسٹ جو رکوع ہے، یہ ایک بڑا انٹرسٹنگ واقعہ ہے۔ سیدنا موسیٰ علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے میں ایک شخص تھا جس کا نام تھا قارون۔ ہمارا چینل سبسکرائب کرنا اور نوٹیفیکیشن بیل آن کرنا نہ بھولیے گا تاکہ ہمارا رابطہ برقرار رہے، جسے اللہ تعالیٰ نے بہت دولت کے ساتھ نوازا تھا۔ بنی اسرائیل میں سے تھا، نیکوکار بھی تھا، اللہ نے اس کو نوازا بھی، لیکن پھر دولت کی فراوانی کی وجہ سے وہ بگڑ گیا اور موسیٰ علیہ السلام کا مخالف بن گیا، نعوذ باللہ من ذالک۔ اور یقین کریں یہ جو سٹوری ہے، یہ اس کو سٹوری نہ سمجھیے گا، ایک ریالٹی ہے اور یہ آج تک اسی طریقے سے قائم ہے۔ آج بھی لوگوں کا وہی ایٹیچیوڈ ہے جو اس زمانے میں امیر لوگوں کے بارے میں لوگوں کا ایٹیچیوڈ ہوا کرتا تھا۔ ان قارون کان من قوم موسیٰ، بے شک قارون قوم موسیٰ میں سے تھا، فبغا علیہم تو اس نے ان پر سرکشی کی، وآتیناہ من الکنوز اور ہم نے اس کو خزانے دیے تھے، ما ان مفاتحہ لتنو بالعصبۃ اولی القوۃ کہ جس کی چابیاں، اس کے خزانوں کی چابیاں ایک بہت بڑی طاقتور جماعت کی کمروں کو جھکا دیتی تھی، یعنی بڑے بڑے اونٹوں پر اس کی جو چابیاں لدی ہوتی تھی اس کے خزانوں کی، جو آپ سمجھ لیں انوینٹری تھی، ان گیٹس کی چابیاں جن اونٹوں پر لدی ہوتی تھی ان کی کمرے بھی جھک جاتی تھی، اتنی دولت ہم نے اس کو عطا فرمائی تھی۔ اذ قال له قومه، جب کہا اس کی قوم نے اس سے، لا تفرح، مت شیخی بگاڑ، ان اللہ لا يحب الفرحین، بے شک اللہ تعالی شیخی بگاڑنے والوں کو، اترانے والوں کو پسند نہیں فرماتا، وابتغی فیما آتاک اللہ الدار الآخرہ، اور طلب کر اس مال کے ذریعے جو تجھے اللہ نے دیا ہے آخرت کا گھر، یعنی اللہ کے ڈیوائن بینک میں جمع کروا، اللہ کی راہ میں خرچ کر، اس سے آخرت خرید تو، ولا تنسا نصیبک من الدنیا، اور دنیا میں اس میں سے اپنا نصیب فراموش مت کر۔ جو بخاری و مسلم میں حدیث ہے کہ انسان کا مال وہ ہے جو اس نے کھا کے ختم کر لیا، یا پہن کر بوسیدہ کر لیا، یا اللہ کی راہ میں خرچ کر کے آخرت کے لیے سٹور کر لیا، باقی تو اس کے ورثہ کا مال ہے۔ تو اس دنیا کے مال میں سے نصیب جو ہے، یعنی لوگوں کے کو پہ خرچ کر کے غربا پہ آخرت میں اپنا حصہ کر، وَأَحْسِن كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ، اور احسان کر اس مال کے ذریعے غربا پر جس طرح اللہ نے تجھ پر احسان کیا ہے، وَلَا تَبْغِ الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ، اور مت خواہش کر زمین میں فساد مچانے کی، اِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُفْسِدِينَ، بے شک اللہ تعالیٰ فساد کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتا۔ یہ بہت کریٹیکل ٹاپک ہے۔ مسئلہ نمبر 51 میرا ریکارڈڈ موجود ہے، فتنہ مال، دنیا پرستی کی مذمت اور اس کا علاج، جس میں میں نے قرآن حکیم سے 11 آیات کراس ریفرنس کے طور پہ اور 17 صحیح الاسناد احادیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم سے بیان کی ہیں اسی کانٹیکسٹ کے اندر۔ اب میں وہ احادیث اور آیات یہاں پر کور کروں پھر 1.5 گھنٹہ چاہیے۔ مسئلہ نمبر 51 اہل سنت پاک .com ہماری ویب سائٹ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اب قارون کو جب لوگوں نے سمجھایا کہ بھائی اس کو اللہ کی راہ میں خرچ کر، کم از کم جو ڈیٹم لیول کے اوپر زکات والا معاملہ ہے وہ تو دے، تو بجائے یہ کہ وہ اپنی اصلاح کرتا، وہ آگے سے کیا کہتا ہے، قال انما اوتیتہ علی علم، وہ کہنے لگا کہ مجھے تو یہ جو کچھ ملا ہے اپنے علم کی وجہ سے، میری صلاحیتیں ہیں، میں نے دن رات ایک کیا ہے، میں بڑا سمجھدار ہوں، میں بڑا چلاک ہوں، میں نے بڑے طریقے کے ساتھ بزنس کیا، یہ تو میری علم کی وجہ سے مجھے ملا ہے، علی علم عندی، جو میرے پاس ہے۔ اولم یعلم ان اللہ قد اہلک من قبلہ من القرون، کیا اس نے یہ بھی نہ سوچا کہ اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلے کئی قوموں کو ہلاک کر دیا، من ہوا اشد منہ قوتا و اکثر جمعا، جو قوت میں بھی اور جمعیت میں بھی، مال جمع کرنے میں یا اسباب جمع کرنے میں قارون سے بھی بڑھ کے تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی ہلاک کر دیا۔ قارون کو یہ گمان نہ ہوا کہ یار میری دولت بھی ایک دن ختم ہو جانی ہے۔ ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون، اور اللہ تعالی
نے ان مجرموں سے ان کے گناہوں کے بارے میں دریافت بھی نہ کیا، یعنی بالکل ایگزیکٹو ڈیسیژن سنا کے اللہ تعالیٰ ان کو تباہ و برباد کر دیا۔ فخرج علی قومہ فی زینتہ، تو ایک دن قارون پوری ٹھاٹ کے ساتھ، زیب و زینت کے ساتھ، پوری شان و شوکت کے ساتھ، آج کے دور میں آپ سمجھ لیں اپنی وہ لینڈ روور کے اندر تھری پیس سوٹ پہن کے، اور اس زمانے میں وہ گون پہن کے، اور اپنے اس جتھے میں خوبصورت قسم کے اونٹوں پہ بیٹھ کے جب نکلا۔ قال الذین یریدون الحیات الدنیا، تو کہنے لگے وہ لوگ جو دنیا کی زندگی کے آرزو مند تھے، پاکستانی قوم سیدھی طریقے سے، انہوں نے جب دیکھا کہنے لگے یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون، کاش ہمیں بھی اس قسم کی دولت ملتی جو اللہ نے قارون کو دی ہے، انہ لذو حظ عظیم، بے شک یہ تو بڑا خوش نصیب ہے جس کے پاس اتنی دولت ہے، دیکھو اللہ کا ہی کرم ہے، چاہے وہ آرام کے ذریعے کمایا ہے یا جو کچھ مرضی ہے، وہ عام لوگ تو یہی دیکھ رہے ہوتے ہیں جناب یہ تو اللہ کا بڑا کرم ہے، یعنی لوگوں کے نزدیک کرائیٹیریا یہ ہے کسی کے پاس دنیا میں بڑا سٹیٹس آ جانا، مال آ جانا، یہ کرائیٹیریا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا بڑا اس پہ فضل و کرم ہے، اللہ کے نزدیک تو یہ کرائیٹیریا نہیں ہے، ورنہ تو اللہ تعالیٰ اپنے انبیاء کو اس معاملے میں یہ کرتا۔ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ میری خواہش ہے کہ محمد اور آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بس اتنا ہی رزق دیا جائے کہ ان کی روح اور جسم کا رشتہ برقرار رہے سبسسٹنس لیول کے اوپر۔ اور بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیدہ حفصہ اور عائشہ سے رضی اللہ تعالی عنہما وعلیہم السلام سے جب ناراض ہوئے اور آپ نے ایلا والا فرمایا معاملہ اور گھر کی چھت پہ چڑھ گئے ایک مہینے کے لیے، تو اسی دوران سیدنا عمر ملنے کے لیے آئے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مبارک چٹائی پہ لیٹے ہوئے تھے، تو آ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سیدنا عمر نے دل لگی کی کہ آپ کا موڈ ٹھیک کیا جائے، چونکہ آپ ناراض تھے اپنی بیویوں پہ، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کافی باتیں انہوں نے کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے اور سیدنا عمر نے دیکھا کہ آپ کے جسم مبارک پہ چٹائی کے نشان ہیں، یہ بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے، یعنی اوپر کرتا بھی نہیں تھا، صرف تہمت باندھی بھی تھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے۔ سیدنا عمر نے رونا شروع کر دیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیسر و کسرا، رومن اور پرشین امپائر کے ہیڈز دنیا کے مزے لوٹ رہے ہیں اور آپ اللہ کے رسول ہو کے اس حال میں ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے عمر، دنیا کی حقیقت لگتا ہے تم پہ بھی ابھی تک نہیں کھلی۔ سیدنا عمر سے، کیا تم اس بات پہ خوش نہیں ہو کہ کیسر و کسرا دنیا کے مزے لوٹے اور ہم آخرت کی سعادت لوٹ لیں؟ یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس موقع پر ارشاد فرمایا، یہی چیزیں تھیں جنہوں نے پھر خلفائے راشدین کا قبلہ سیدھا رکھا ہوا تھا۔ سیدنا عمر نے بالکل ڈنڈے کے زور کے اوپر جو قوم کو سیدھا چلایا ہے، دنیا کو تین طلاقیں نہیں ہوئی تھیں انہوں نے، جنہوں نے اپنے نبی کی صحبت میں یہ چیزیں لرن کی ہوئی تھی، ان کا پھر ایٹیچیوڈ یہی ہونا تھا۔ اسی حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی قسم مجھے تم سے یہ خطرہ نہیں ہے کہ تم میرے بعد بت پرستی کی طرف، شرک کی طرف لوٹ جاؤ، بلکہ مجھے خطرہ ہے کہ میرے بعد دنیا کے خزانے تم پر کھول دیے جائیں گے۔ اور بخاری مسلم کی اور احادیث میں آتا ہے کہ پھر تم دنیا کی محبت میں ایک دوسرے کو قتل کرو گے، اور پھر جس طرح اگلی قومیں ہلاک ہوگی تم بھی ہلاک کر دیے جاؤ گے، ولیعوذ باللہ تعالی۔ اور وہی ہوا ہے، آپ دیکھ لیں، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے 7-8 سال کے بعد رومن اور پرشین امپائر مسلمانوں کے قدموں میں ڈھیر ہو چکی تھی، کھربوں، آج کے کھربوں ڈالرز مسلمانوں کو سلانہ جزیہ ملتا تھا رومن اور پرشین امپائر سے، کوئی امیجن بھی نہیں کر سکتا، 3 براعظموں میں مسلمانوں کی حکومت پہنچ چکی تھی، ان لوگوں کی کہ جن کے پاس 2 وقت کی روٹی نہیں ہوتی تھی۔ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات تک اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہتی ہیں کہ ہماری حالت تھی بعض اوقات 1 مہینے، بعض اوقات 2، بعض اوقات 3 مہینے تک ہمارے گھر چولہا ہی نہیں جلتا تھا، اور 2 کالی چیزوں کھجور اور پانی پہ گزارا ہوتا تھا، اور کھجوریں بھی یہ نہ سمجھیں کہ کوئی پیٹیوں کے حساب سے، 2 کھجوریں صبح، 2 شام کے وقت، 1 میٹھے پانی کا پیالہ صبح اور 1 شام، کیونکہ اسے میٹھا پانی بھی ایشو تھا، بڑی دور سے بھر کے لانا پڑتا تھا۔ تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تربیت تھی، اور جب پھر امت عیاشیوں میں پڑی، پھر آپ دیکھ لیں کہ صرف مسلمان حکومت رہ گئی، اسلام والے معاملات جو ہے وہ چند ایک ظواہر تک رہ گئے، اور پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب کے کوڑے اس امت کے اوپر پڑے، اور جن کی باقیات ابھی تک موجود ہیں۔
تو یہ ہمیشہ سے اس طریقے سے ایٹیچیوڈ رہا ہے. مسئلہ نمبر 51 میں میں نے یہ ساری احادیث الحمدللہ بیان کی ہیں. کتنا خوش نصیب ہے یہ قارون. یہ کن لوگوں نے کہا جو دنیا کی زندگی کے طلبگار تھے. وقال الذین اوت العلم, اللہ اکبر, اور وہ لوگ کہنے لگے جن کے پاس العلم تھا. سائملٹینیس کنٹراسٹ. علم والوں کا ایٹیچیوڈ کیا ہوتا ہے؟ علم کے میدان میں جذبات کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی. اب جذبات تو کہہ رہے ہیں واقعی اللہ کا بڑا کرم ہے جناب, اتنی مال و دولت ہے, اللہ نے اتنی عزت دی ہے, لیکن علم والے لوگ جو ہیں وہ علمی پیرائے میں دیکھتے ہیں. وہ کہتے ہیں وَيْلَكُمْ, وہ ان کو بھی سمجھاتے ہیں, تمہاری خرابی اور سترہ ناس ہو جائے تم لوگوں کا, تم نے یہ کرائٹیریا بنا لیا ہے اللہ تعالیٰ کے حضور کامیابی کا. وَيْلَكُمْ ثَوَابُ اللَّهِ خَيْرٌ لِّمَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا, اللہ کے حضور بہتر اجر تو ان لوگوں کے لیے ہے ثواب جو ایمان لے آئے اور بات مان لیں اور نیک عمل اختیار کریں. وَلَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الصَّابِرُونَ, اور یہ جو نعمت ہے بجز صبر کرنے والوں کے کسی کو نہیں ملتی. جو دنیا میں صبر کی زندگی گزارے گا اسی کے لیے آخرت کے اندر کامیابی ہے. بھائی دنیا میں تو گناہوں سے بچنے کے لیے بھی صبر چاہیے, حرام سے بچنے کے لیے بھی صبر چاہیے, نیکیوں پر استقامت کے لیے بھی صبر چاہیے. ظاہر ہے فجر کے وقت اٹھنا کوئی آسان کام ہے, گرمیوں کے روزے رکھنا آسان کام ہے, اور تکلیف کے اوپر بھی صبر چاہیے. پھر ان اللہ مع الصابرین ہے. میں اکثر یہ بات کرتا ہوں, میں نے پچھلی دفعہ بھی کی تھی کہ میرے بھائیوں, ایک ارب ایک روپیہ اور ایک ارب میں کوئی فرق نہیں ہے. ایک اور دو روپے میں تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ 50% کا فرق ہے, لیکن ایک ارب ایک روپیہ اور ایک ارب میں کوئی فرق ہے؟ نگلیجیبل. اور صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ دنیا اور آخرت کی مثال یہ ہے کہ جیسے کوئی سمندر میں انگلی ڈبوئے, اس کے ساتھ جو پانی لگے گا وہ دنیا کی زندگی اور سمندر آخرت. اگر کوئی شخص ایک روپیہ ضائع کر کے ایک ارب روپیہ کما لے, وہ فائدے میں ہے یا وہ شخص فائدے میں ہے جو ایک روپیہ خرچ کر کے ایک ارب روپیہ گوا دے؟ ظاہر ہے جو ایک روپیہ خرچ کر کے. تو یہ ایک ارب اور ایک روپے کی جو ریزیمبلنس ہے یہ بھی نہیں بنتی دنیا اور آخرت کی, کیونکہ وہ انفینٹ لائف ہے. بلکہ یہ ریشو پروپورشن تو قبر کی زندگی اور دنیا کی زندگی کا نہیں بنتا. آپ قبرستان چلے جائیں, آپ کو میجورٹی مردے ایسے ملیں گے کہ جن کی اپنی عمریں اتنی نہیں تھی, اس سے زیادہ ان کی قبر میں زندگی گزر چکی ہوئی ہے. اگر ان کی آپ ڈیتھ کی ڈیٹ نکالیں, بلکہ ابھی آٹھ سے آپ جو 100 سال پہلے تک لوگ مرے ہوئے ہیں ان کی اپنی عمریں تو اتنی نہیں تھی, اور جو 1400 سال یا 10,000 سال پہلے لوگ مرے ہوئے ہیں ان کی اپنی زندگی کتنی ہوگی, لیکن قبر میں اس سے زیادہ زندگی گزر چکی ہے. اور آخرت کی زندگی تو ابھی باقی ہے, صرف قیامت کا دن ہی 50,000 سال کا دن ہے. اس کے ساتھ ہی آپ کمپیئر کریں تو بندہ انبلیویبل ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ صبر کرنے والوں کے لیے ہے. ان لوگوں نے کہا فخسفنا بہ وبدارہ الارض, پس ہم نے غرق کر دیا فرعون قارون کو بھی اور اس کے گھر کو بھی زمین میں, یعنی وہ اپنی دولت کے سمیت زمین میں دھنسا دیا گیا. ولیعوذ باللہ تعالی, فما کان لہ من فئت ینصرونہ, تو کوئی ایسی جماعت نہیں تھی جو ہمارے مقابلے پہ اس کی مدد کر سکتی, من دون اللہ, اللہ کے مقابلے پر. وما کان من المنتصرین, اور نہ ہی وہ اپنا انتقام لے سکا. اللہ سے کون انتقام لے سکتا ہے؟ وَأَصْبَحَ الَّذِينَ تَمَنَّوْا مَكَانَهُ بِالْأَمْسِ, اب وہ لوگ جنہوں نے کل تک تمنا کی تھی کہ اسی بھی اس طرح دے امیر ہوں دے, جب انہوں نے دیکھا کہ اپنی دولت کے سمیت دھسا دیا گیا زمین میں, انہوں نے صبح اس حال میں کی کہ وہ آرزو کر رہے تھے, يَقُولُونَ وَيْكَأَنَّ اللَّهَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَيَقْدِرُ, اوہ اب پتا چلا کہ اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے رزق کشادہ دیتا ہے, جسے چاہتا ہے تنگ کر لیتا ہے. یعنی رزق کا زیادہ یا کم ہونا اس کی بزرگی کی اللہ کے حضور کامیابی کی دلیل نہیں ہے. لولا امن اللہ علینا لخسف بنا, اگر اللہ ہم پر احسان نہ کرتا تو ہم بھی زمین میں دھسا دیے جاتے. یعنی اگر یہ اینڈ یہی ہونا تھا قارون کا, تو شکر اللہ تعالیٰ نے ہمیں دولت نہیں دی ہے. اگر یہی اینڈ ہونا تھا, شکر ہے اس اللہ کا, اگر اللہ کا ہم پر فضل نہ ہوتا تو ہم بھی زمین میں دھسا دیے جاتے. وَيْكَأَنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ, اور اب پتا چلا, افسوس اب پتا چلا کہ جو ناشکرے لوگ ہیں وہ کبھی فلاح نہیں پا سکتے. یہ ناشکری تھی نا قارون کی. قارون کو کافر نہیں تھا, مسلمان تھا,
حضرت موسیٰ علیہ السلام کا امتی تھا، بس ایک اللہ تعالیٰ کی راہ میں جو خرچ کرنے والا معاملہ ہے اس میں اس نے جو ہے وہ غلط رویہ اختیار کر لیا، اعوذ باللہ تعالیٰ. تو یہ میرے بھائیوں بہت ایک سمجھ لیں عبرت انگیز واقعہ ہے اس بنی اسرائیل کی امت کے اندر، ایک بہت بڑا واقعہ جس کو اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے ہماری عبرت کے لیے. اب دیکھ لیں قرآن میں ہر ایک وہ واقعہ موجود ہے جس کے اندر میں سمجھتا ہوں یہ تو پاکستانی قوم کے لیے عبرت ہے. یہ جو جعلی قسم کی اور جھوٹی من گھڑت روایتیں ٹی وی کے اوپر حدیث نبوی کے نام پہ چلاتے رہتے ہیں، اس کی بجائے یہ یہ کم از کم یہ ایک رکوع ہی جو ہے نا وہ دو تین دن کے بعد چلا دینا تو یہ پناما والے ایشوز نہ سامنے آتے، کم از کم لوگ جھنجھوڑے تو جاتے ہیں. کیونکہ لوگوں کو مطلب آخرت کے حوالے سے کوئی شرم و حیا نہیں ہے، وہ سمجھتے ہیں دنیا کی جو دولت ہے یہ سب کچھ ہے. اعوذ باللہ تعالی. ہمارا چینل سبسکرائب کرنا اور نوٹیفیکیشن بیل آن کرنا نہ بھولیے گا تاکہ ہمارا رابطہ برقرار رہے.